فیروز والا، جنازے پر جانے والی فیملی کے گھر جنازہ، 3 سالہ سکلین کا بدفعلی کے بعد قتل، ماں پر گشی کے دورے، علاقے میں خوف و ہراس۔ تھانہ فیکٹری ایریا کے علاقہ ٹاؤن کمیٹی خانپور میں جنازے پر جانے والی فیملی کے گھر جنازہ، 3 سالہ سکلین کو 18 سالہ کاشف نے بدفعلی کرنے کے بعد قتل کر دیا، پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ پوسٹ مارٹم کے بعد سکلین کو سپرد خاک کر دیا گیا۔ سکلین کے ورثاء نے A1 نیوز چینل سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، بچہ بے ہوش پیا، اسی اپنے بچے نو بے ہوش لیا، تو بچے نو لے گیا سی، وہ کاشف بیٹا انہاں دا، وہ گھروں فرار ہو گیا، اسی بچے اپنے لے کے ہاسپٹل چلے گئے ہیں، شوپے ہاسپٹل، سول ہاسپٹل، سارے بچے ڈیتھ ہو گئی۔ ڈاکٹر نے ویکھ کے کہا کہ بچے نو گلا دبا کے مارا گیا، گلے تے نشان پایا گیا، گلے تے نشان پایا گیا، انہاں کہا کہ بھی پولیس کیس ہے، لہذا اسی پھر پولیس نے میرا مطلب کر دیا، پولیس بھی دیکھ گیا، پولیس آج دیکھ کے سارا کچھ کاروائی کی، انہوں نے پرچہ پرچہ کٹیا پولیس والے، ٹھیک ہے جی، اس کے بعد ساڈے سارا تاؤن پولیس والے کر رہے ہیں، تو یہ ساری گزارش ہے کہ سانو انصاف جڑا دلایا جائے، ساڈے بہت بڑی سزا۔ میرے بھائی کا بہت بڑا ظلم کیا، سانو انصاف۔